السلام علیکم ناظرین، ایم بی کرنٹ نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ خبروں کے ساتھ میں سید احمد علی۔ ایک شخص نے اپنے بچوں کو بٹھا کر تالاب میں گرا دیا۔ یہ واقعہ حیدرآباد کے مضافات میں عبداللہ پور میٹ میں کل پیش آیا۔ اشوک نامی کانٹریکٹر اپنی بیوی اور تین بچوں کے ساتھ بی این ریڈی نگر میں رہتا تھا۔ کاروبار میں نقصان کی وجہ سے وہ پریشان تھا اور اس کی بیوی بھی اس کی بات نہیں سن رہی تھی، جس پر اشوک برہم ہو گیا اور وہ کل اپنے تینوں بچوں کو کار میں لے کر گھر سے نکلا۔ اس نے چلتی کار کا رخ انعام گڑا تالاب کی سمیت موڑتے ہوئے کار کو تالاب میں گرا دیا۔ مقامی افراد نے پولیس کو اطلاع دی اور انہوں نے غوطے خوروں کے ساتھ مل کر اشوک اور اس کے تین بچوں کو پانی سے باہر نکالنے میں کامیابی حاصل کی۔ بچوں کی عمر 10 سال سے کم بتائی گئی ہے۔ ابتدائی تحقیقات میں معلوم ہوا کہ بیوی اس کی بات نہیں سن رہی تھی، جس کی وجہ سے اس نے یہ حرکت کی۔ پولیس نے اشوک اور بچوں کی کونسلنگ کر کے انہیں گھر بھجوا دیا۔ خبرنامہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ہمیں سارے ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے، اور ہاں، ایم اے کرنٹ نیوز کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا نہ بھولیں۔